अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मेरे चैनल उर्दू कहानी लॉज पे खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए आज के वीडियो में सुनते हैं नॉवल नाकाबिले तस्खीर मुजरिम की एपिसोड नंबर 11। कन्ना हेमरिक ने क्रैडल पर रिसीवर रखा और फिर मेज पर पड़े इंटरकॉम का बटन दबाया। बॉस, हमने मालूम कर लिया है कि वो जोन्स रोड के साथ में पब्लिक बूथ से बोल रहा है। हमारे आदमी अब तक उसे लेने के लिए वहां पहुंच गए होंगे। कन्ना हेमरिक के बटन दबाते ही दूसरी तरफ से आवाज सुनाई दी और कन्ना हेमरिक ने इत्मीनान का सांस लिया। वो समझ गया था कि रॉबर्ट जोथम उसके अपने आदमियों की वजह से कॉल अधूरी छोड़ गया है। और फिर वही हुआ। 10 मिनट बाद कन्ना हेमरिक के कमरे का दरवाजा खुला और दो नौजवान एक डरे सहमे शख्स को धकेलते हुए कमरे में ले आए। उस शख्स ने सस्ते कपड़े का सूट पहना हुआ था और उसका चेहरा खौफ की शिद्दत से जर्द पड़ चुका था। मैं वो उस शख्स ने हिकलाते हुए कुछ कहना चाहा। क्या तुम्हारा नाम रॉबर्ट जोथम है? कन्ना हेमरिक ने तेज नजरों से उसे देखते हुए पूछा। जी हाँ, मगर रॉबर्ट जोथम ने खौफजदा लहजे में कुछ कहना चाहा। डरो नहीं, यहाँ तुम महफूज हो। मैं कन्ना हेमरिक हूं और मेरे ही आदमी तुम्हें ले आए हैं। इत्मीनान से बैठ जाओ, कन्ना हेमरिक ने कहा। और इस आदमी ने इत्मीनान का एक तवील सांस लिया और फिर वो मेज की दूसरी तरफ रखी हुई कुर्सी पर बैठ गया। तुम लोग जा सकते हो, कन्ना हेमरिक ने रॉबर्ट जोथम को ले आने वाले जवानों से मुखातिब होकर कहा। वो दोनों सर झुकाकर वापस मुड़े और फिर कमरे से बाहर निकल गए। उनके जाते ही कमरे का दरवाजा खुद ब खुद बंद हो गया। हाँ, अब तफसील से बताओ कि वो मुजरिम कहाँ हैं? कन्ना हेमरिक ने तेज लहजे में पूछा। जनाब, मैं एक बेकरी पर सेल्समैन हूँ और सुबह सवेरे डबल रोटी वगैरह अपने ग्राहकों को उनके घरों पर पहुंचाने का काम करता हूँ। आज भी हस्बे मामूल मैं होम डिलीवरी में मसरूफ था कि मैं एक छोटी सी कोठी में पहुंचा। वहां पहुंचकर मैंने हस्बे दस्तूर कॉल बेल का बटन दबाया, मगर शायद कॉल बेल के बटन में कोई खराबी थी और किसी ने दरवाजा ना खोला। फिर मैं दस्तक देने के लिए हाथ उठाना ही चाहता था कि मुझे चंद अफराद की बातों की आवाज सुनाई दी। चूंकि मैं अपने वालिद के साथ कुछ अरसा एशिया में रह चुका हूं, इसलिए वहां की जुबान आसानी से समझ सकता हूं। बोलने वाले चूंकि जुबान में बातें कर रहे थे, इसलिए मैं चौंक पड़ा और फिर मैं खामोशी से उनकी बातें सुनता रहा। उनकी बातों से मुझे मालूम हुआ कि वो मुजरिम हैं और उन्होंने रेड आर्मी हेडक्वार्टर से वजीर आजम को अगवा किया था। अभी मैं उनकी मुकम्मल गुफ्तगू ना सुन सका था कि कोठी का मुलाजिम बाहर आ गया। उसने मुझसे सख्ती से पूछा कि मैं यहाँ क्यों खड़ा हूँ, जिस पर मैंने उसे बताया कि मैं अभी यहाँ पहुंचा हूँ और घंटी बजाने ही वाला था कि वो आ गया है। बहरहाल मैंने उसे सामान दिया, रकम वसूल की और वापस आ गया, मगर मैंने उसकी आंखों में शुबात की झलकियां देख ली थीं। फिर मैंने हस्बे मामूल अपनी ड्यूटी पूरी की। फारिग होने के बाद मैंने आपको टेलीफोन किया और नतीजे में अब मैं यहाँ हूँ, रॉबर्ट जोथम ने तफसील बताते हुए कहा। ठीक है, मगर अभी तक तुमने इस कोठी का महल्ले को नहीं बताया, कन्ना हेमरिक ने तेज लहजे में पूछा। सर, बात यह है कि मैं गरीब मुलाजिम हूं। हो सकता है कि मुझे गलत फहमी हुई हो। मैं आपको बता दूं और मेरी इत्तला गलत साबित हो तो मुझे तो नौकरी से निकाल दिया जाएगा और फिर मुझे कहीं भी नौकरी नहीं मिलेगी। इसलिए जनाब, बेहतर यह है कि आप मेरे साथ चलें। मैं दूर से इशारे से आपको वो कोठी दिखा दूंगा। इसके बाद आप जाने और आपका काम। अगर मेरी इत्तला गलत भी साबित हुई तो कम से कम मैं कसम उठाकर कह सकता हूं
کہ میں نے کسی کو کچھ نہیں بتایا، رابرٹ جوتھم نے جواب دیا۔ ایسی بات نہیں، اگر تمہاری اطلاع غلط بھی ثابت ہوئی تو تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا۔ تم کوٹھی کا محل وقوع تو بتاؤ، ہمارے پاس اتنا وقت نہیں کہ ہم ضائع کرتے پھریں، کنر ہیمرک نے جواب دیا۔ جناب، آپ میری بات مان جائیں، اس طرح میرا ضمیر مطمئن ہو جائے گا۔ صرف چند منٹ کی تو بات ہے، رابرٹ جوتھم نے آزان لہجے میں کہا۔ کنر ہیمرک چند لمحے سوچتا رہا، پھر اس نے رضامندی میں سر ہلا دیا۔ اس نے سوچا کہ اچھا ہے کہ وہ خود اس کوٹھی کا محل وقوع دیکھ لے گا۔ مجرم چونکہ انتہائی خطرناک، چالاک اور ہوشیار ہیں، اس لیے ان پر سوچ سمجھ کر ہاتھ ڈالنا چاہیے۔ ویسے بھی ریڈ آرمی کے ممبروں کو یہاں بلانے اور ریڈ کی تیاری کرنے میں کچھ دیر لگ ہی جائے گی، اس لیے وہ رابرٹ جوتھم کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ ٹھیک ہے، میرے ساتھ آؤ، کنر ہیمرک نے اٹھتے ہوئے کہا۔ شکریہ جناب، رابرٹ جوتھم نے خوش ہوتے ہوئے کہا، اور پھر وہ کنر ہیمرک کے پیچھے چلتا ہوا کمرے سے باہر آ گیا۔ مختلف راہداریوں سے گزرنے کے بعد وہ گیراج میں آ گئے۔ کنر ہیمرک نے ایک سیاہ رنگ کی کار باہر نکالی اور رابرٹ جوتھم کو اپنے ہمراہ بٹھا لیا۔ جونز روڈ پر چلیں جناب، ہیڈ کوارٹر سے کار باہر آتے ہی رابرٹ جوتھم نے کہا، اور کنر ہیمرک نے کار کا رخ جونز روڈ کی طرف کر دیا اور کار کو انتہائی تیز رفتاری سے دوڑاتا چلا گیا۔ جونز روڈ پر پہنچتے ہی رابرٹ جوتھم نے اسے کار ایک سائڈ پر روکنے کے لیے کہا۔ یہاں ٹریفک نہیں تھی کیونکہ جونز روڈ پر کمرشل عمارتیں نہ ہونے کے برابر تھیں۔ پھر جیسے ہی کنر ہیمرک نے کار روکی، اسی لمحے قریب بیٹھے رابرٹ جوتھم کا ہاتھ بجلی کی سی تیزی سے حرکت میں آیا اور کنر ہیمرک کی کن پٹی پر ایک پٹاخہ سا چھوٹ گیا۔ پہلی ہی ضرب اتنی جچی تلی اور کاری تھی کہ کنر ہیمرک کا سر ڈلک گیا۔ رابرٹ جوتھم، جو دراصل کیپٹن شکیل تھا، اس نے کنر ہیمرک کے بے ہوش ہوتے ہی برق کی سی تیزی سے اسے گھسیٹ کر پچھلی سیٹ پر ڈالا اور خود اچھل کر ڈرائیونگ سیٹ پر آ گیا۔ دوسرے لمحے کار ایک جھٹکے سے آگے بڑھی اور پھر مختلف سڑکوں پر دوڑتی ہوئی جلد ہی یروشلم روڈ پر پہنچ گئی۔ یروشلم روڈ پر ایک کونے میں ایک سبز رنگ کی کار موجود تھی۔ اس کی ڈرائیونگ سیٹ پر عمران میک اپ میں موجود تھا۔ کیپٹن شکیل نے کار سبز رنگ کی کار کے قریب جا کر روک دی۔ دوسرے لمحے اس نے بے ہوش کنر ہیمرک کو سبز کار میں منتقل کیا اور عمران نے کار آگے بڑھا دی۔ سب ٹھیک ہے؟ عمران نے کیپٹن شکیل سے پوچھا جو اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ ہاں، بڑی آسانی سے مان گیا، اور میں نے عمارت اور اس کا خاص کمرہ بھی دیکھ لیا ہے۔ اب میں آسانی سے اس کا رول ادا کر سکتا ہوں، کیپٹن شکیل نے اطمینان بھرے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ اسی لیے تو میں نے تمہیں بھیجا تھا، عمران نے جواب دیا، اور پھر تھوڑی دیر بعد اس کی کار ایک کوٹھی میں داخل ہو گئی جس میں ان کی رہائش تھی۔ کنر ہیمرک کو اٹھا کر تہ خانے میں لایا گیا۔ عمران نے اس کے سب کپڑے اتار دیے اور پھر اسے سامنے لٹا کر کیپٹن شکیل کو کرسی پر بٹھایا اور قریب پڑا ایک بڑا سا باکس کھول کر ایسڈ سائٹریٹ میک اپ کا سامان نکالنے لگا۔ یہ ایسا میک اپ تھا جس کا توڑ آسان نہ تھا۔ عمران نے کیپٹن شکیل کے چہرے پر میک اپ شروع کر دیا۔ عمران کیپٹن شکیل کے نہ صرف چہرے پر بلکہ پورے جسم پر بھی میک اپ کرنا چاہتا تھا تاکہ کسی بھی حالت میں میک اپ کا بھانڈا نہ پھوٹ سکے۔ تقریباً آدھے گھنٹے تک عمران کے ہاتھ تیزی سے چلتے رہے۔ پھر جب اس نے ہاتھ روکے تو اب کمرے میں 2 کنر ہیمرک موجود تھے۔ ایک فرش پر بے ہوش پڑا ہوا تھا جبکہ دوسرا کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔
हेलो करना हेनरी, इमरान ने हाथ रोकते हुए कहा। यस इमरान, कैप्टन शकील ने करना हेनरी के लहजे में जवाब देते हुए कहा, और इमरान ने इत्मीनान से सर हिला दिया। ठीक है, करना का लिबास पहन लो, इमरान ने मेकअप बॉक्स बंद करते हुए कहा। कैप्टन शकील ने उठकर एक तरफ पड़ा हुआ करना हेनरी का लिबास पहनना शुरू कर दिया। करना हेनरी का लिबास उसके जिस्म पर बिल्कुल फिट आ गया था। इमरान ने अलमारी से एक सिरिंज निकाली और फिर करना हेनरी के बाजू में इंजेक्शन लगा दिया। ठीक है, अब करना हेनरी से मजीद तफसीलात हासिल कर ली जाएंगी, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा, और फिर उसने फर्श पर पड़े हुए करना हेनरी को उठाकर कुर्सी पर बिठा दिया और पूरी कुव्वत से उसके चेहरे पर थप्पड़ जड़ दिया। फिर 2-3 थप्पड़ों के बाद ही करना हेनरी ने आंखें खोल दी। फिर जैसे ही उसकी नजरें सामने खड़े कैप्टन शकील पर पड़ी, उसकी आंखें हैरत की शिद्दत से फैलती चली गईं। उसने चौंक कर अपने आप को देखा। क्या मैं ख्वाब देख रहा हूं? उसने अपने बाजू पर चुटकी भरते हुए कहा। नहीं, तुम अपने हमजाद को देख रहे हो करना हेनरी, इमरान ने बड़े मासूम से लहजे में कहा। वो रॉबर्ट जॉथम कहाँ है? करना हेनरी इमरान पर नजरें पड़ते ही एक झटके से उठ खड़ा हुआ। बैठ जाओ करना हेनरी, बैठ जाओ। तुम बैठ रहे हो या फिर मैं? इमरान ने उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा, और करना हेनरी का चेहरा एकदम बुझ गया। वो कुर्सी पर बैठ गया। इंजेक्शन की वजह से उसकी कुव्वत इरादी खत्म हो चुकी थी, इसलिए अब वो बड़ी आसानी से इमरान के ट्रांस में आ गया। इमरान आमतौर पर हिप्नोटिज्म से काम नहीं लेता था, क्योंकि इस तरह इसके अपने दिमाग पर खासा बोझ पड़ जाता था। मगर चूंकि इस मौके पर उसे बहुत जल्दी थी, इसलिए तवील तरीका अपनाने की बजाय उसने हिप्नोटिज्म का तरीका इस्तेमाल किया। इंजेक्शन की वजह से करना हेनरी की कुव्वत इरादी चूंकि बेहद कमजोर हो चुकी थी, इसलिए इमरान को ज्यादा जद्दोजहद ना करनी पड़ी। करना हेनरी, जो कुछ मैं पूछूंगा तुम सच सच बताओगे, इमरान ने सख्त लहजे में कहा। हाँ, मैं सच सच बताऊंगा, करना हेनरी ने जवाब देते हुए कहा। और फिर इमरान उससे सवाल करता चला गया और करना हेनरी बड़ी आसानी से अपने और हेडक्वार्टर के मुतालिक तमाम तफसीलात बताता चला गया। इमरान ने उसकी निजी जिंदगी के साथ साथ उसकी पेशावराना जिंदगी के मुतालिक भी तमाम तफसीलात पूछ ली। रेड आर्मी के कोड, उसके मेंबरान के तमाम तफसीलात, और इसके अलावा भी जो तफसीलात कैप्टन शकील के लिए जानना जरूरी थी, वो सब इमरान ने पूछ ली। और करीब खड़ा कैप्टन शकील तमाम तफसीलात अपने जहन में बिठाता चला गया। क्या तुम अब मुतमईन हो कैप्टन? इमरान ने कैप्टन शकील से मुखातिब होकर पूछा। हाँ, अब मैं पूरे इत्मीनान से ये रोल अदा कर लूंगा, कैप्टन शकील ने बड़े एतमाद भरे लहजे में जवाब देते हुए कहा। ओके, अब तुम जाओ, सबस्कार वहीं छोड़ देना, B6 ट्रांसमीटर अपने साथ ले जाओ, इमरान ने कैप्टन शकील से मुखातिब होकर कहा। ठीक है, कैप्टन शकील ने कहा, और फिर वो करना हेनरी के अंदाज में चलता हुआ कमरे से बाहर निकलता चला गया। इमरान ने उसके जाने के बाद दरवाजा बंद कर दिया और एक बार फिर करना हेनरी की तरफ बढ़ा, जो बड़े निडाल से अंदाज में कुर्सी पर आंखें बंद किए हुए बैठा था। करना हेनरी, क्या तुम मेरी आवाज सुन रहे हो? इमरान ने करना से मुखातिब होकर पूछा। हाँ, मैं तुम्हारी आवाज सुन रहा हूं, करना हेनरी की डूबती हुई आवाज सुनाई दी। मुझे एटॉमिक रिसर्च लेबोरेटरी के मुतालिक तफसीलात बताओ, इमरान ने सख्त लहजे में कहा।
اور پھر اس سے پہلے کہ کنہ ہیمرک کو جواب دیتا، اچانک باہر اسٹین گن کے چلنے کی تیز آواز سنائی دی اور عمران بے اختیار اچھل پڑا۔ شاید فائرنگ کی تیز آواز نے کنہ ہیمرک کو بھی جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا، کیونکہ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے چہرے پر وحشت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ عمران نے بڑی پھرتی سے جیب سے ریوالور نکالنے کی کوشش کی، مگر اسی لمحے دروازہ ایک جھٹکے سے کھلا اور 4 افراد ہاتھوں میں اسٹین گنیں لیے اندر داخل ہوئے۔ عمران نے دروازہ کھلتے ہی ایک لمبی چھلانگ لگائی اور ایک طرف پڑے ہوئے صوفے کے پیچھے جا پڑا۔ اسی لمحے صوفے پر گولیوں کی بارش سی ہونے لگی، مگر عمران نیچے دبک جانے کی وجہ سے گولیوں سے بچا رہا، مگر اب وہ بری طرح پھنس گیا تھا۔ کنہ ہیمرک جھپٹ کر آگے بڑھا اور اس نے ایک آدمی کے ہاتھ سے اسٹین گن جھپٹ لی۔ وہ کرنل آپ! اور اس حالت میں سب لوگ ایک لمحے کے لیے کنہ ہیمرک کو دیکھ کر ٹھٹک گئے۔ خبردار، اپنے ہاتھ اٹھا کر کھڑے ہو جاؤ، ورنہ گولیوں سے چھلنی کر دیے جاؤ گے۔ کنہ ہیمرک نے اسٹین گن ہاتھ میں لیتے ہی عمران سے مخاطب ہو کر سخت لہجے میں کہا، اور عمران نے کوئی چارہ کار نہ دیکھتے ہوئے ہاتھ اٹھا دیے، اور پھر وہ صوفے کی پشت سے کھڑا ہو گیا۔ اس کے چہرے پر معصومیت چھائی ہوئی تھی۔ منہ دیوار کی طرف کر لو، کنہ ہیمرک نے غصے سے دھاڑتے ہوئے کہا، اور عمران نے خاموشی سے اپنا منہ دیوار کی طرف کر لیا۔ اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال دو، اگر یہ ذرا سی بھی حرکت کرے تو بلا تعمل گولی مار دو، کنہ ہیمرک نے اپنے ساتھیوں سے مخاطب ہو کر کہا، اور پھر ایک آدمی نے جیب سے کلپ ہتھکڑی نکالی اور آگے بڑھ کر اس نے عمران کے دونوں بازو پیچھے کر کے ہتھکڑی ڈال دی، اور پھر بازو سے پکڑ کر وہ اسے دھکیلتا ہوا کمرے میں لے آیا۔ کوٹھی میں اور کون ہے؟ کنہ ہیمرک نے ایک آدمی سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ ایک ملازم سا شخص تھا جسے گولی مار دی گئی ہے، اس آدمی نے مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا۔ تمہارے پاس ٹرانسمیٹر ہے؟ کنہ ہیمرک نے سخت لہجے میں پوچھا۔ یس باس، ایک آدمی نے کہا، اور پھر جیب سے ایک چھوٹا سا ٹرانسمیٹر نکال کر اس نے کنہ ہیمرک کی طرف بڑھا دیا۔ کنہ ہیمرک نے تیزی سے فریکوینسی سیٹ کرنی شروع کر دی۔ اگر آپ ہیڈ کوارٹر کال کر رہے ہیں تو آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ آپ کے میک اپ میں جانے والا آدمی گرفتار ہو چکا ہے، ٹرانسمیٹر دینے والے نے کہا۔ اوہ، میں بھی اسی لیے کال کر رہا تھا، مگر تمہیں اس پر شک کیسے ہوا؟ کنہ ہیمرک نے ہاتھ روکتے ہوئے پوچھا۔ سر، جب آپ ایک مشکوک آدمی کے ساتھ ہیڈ کوارٹر سے روانہ ہوئے تو معمول کے مطابق آپ کو چیک کیا گیا، مگر آپریٹر کی غلطی کی وجہ سے فوری طور پر آپ کا سراغ نہ لگ سکا، وہ کار خالی پائی گئی۔ ہم لوگ فوراً حرکت میں آ گئے۔ تفتیش پر پتا چلا کہ آپ کو سبز رنگ کی کار میں لے جایا گیا ہے۔ چنانچہ سبز کار کا پوچھتے ہوئے ہم اس کوٹھی پر پہنچ گئے۔ ابھی ہم اس کوٹھی پر چھاپا مارنے کے متعلق سوچ ہی رہے تھے کہ آپ سبز رنگ کی کار میں بیٹھے کوٹھی سے باہر نکلتے نظر آئے۔ ہم سب حیران رہ گئے جب آپ نے ہم پر ایک اجنبی سی نظر ڈالی اور آگے بڑھ گئے، جیسے ہم آپ کے لیے بالکل انجان ہوں۔ اس پر ہمیں شک گزرا، اور پھر ہم نے کار پر فائر کھول دیا۔ کار کے ٹائر بسٹ کر کے ہم نے کار کو روک لیا، اور پھر تھوڑی سی جدوجہد کے بعد ہم نے آپ کے میک اپ میں موجود مجرم کو گرفتار کر لیا۔ لیکن چونکہ اس کی بات چیت، لہجہ، لباس سب کچھ آپ کی طرح کا تھا، اس لیے ہم ایک بار پھر شک میں پڑ گئے۔ مگر ایک سوال نے اس مجرم کی کلئی کھول دی۔
मैंने उसे मुखातिब होकर कहा, जनाब, कर्नल डेविड का हुक्म है कि आपको गिरफ्तार किया जाए और हम कर्नल डेविड के मतहत होने की वजह से मजबूर हैं। इस पर उसने कर्नल डेविड को बुरा भला कहना शुरू कर दिया और हम समझ गए कि आपके मेकअप में मुजरिम है, वरना उसे जरूर पता होता कि हम GP5 की बजाय रेड आर्मी हेडक्वार्टर से मुतल्लिक हैं और आप हमारी सूरतें अच्छी तरह पहचानते हैं। उसकी गिरफ्तारी के बाद हमने कोठी पर रेड कर दिया। नतीजतन हम आपके सामने हैं। मेरे मेकअप वाला मुजरिम कहाँ है? कर्नल हेमरिक ने सवाल किया। कार में बेहोश पड़ा है जनाब, उसने जवाब दिया। क्या अकेला है? कर्नल हेमरिक ने चौंक कर कहा। नहीं जनाब, 2 आदमी उस पर पहरा दे रहे हैं, उसी ने जवाब दिया। अच्छा ठीक है, ये इसका लिबास पड़ा है, उसे जाकर पहना दो और मेरा लिबास उतार कर ले आओ, कर्नल हेमरिक ने कहा और वो आदमी फर्श पर पड़ा हुआ कैप्टन शकील का लिबास उठाकर बाहर निकल गया। मेरे मुतल्लिक क्या हुक्म है जनाब? क्या मैं कुर्सी पर बैठ सकता हूँ? यकीन करें, खड़े खड़े मेरी टांगें सुन हो गई हैं। अब तक खामोश खड़े हुए इमरान ने बड़े मासूम से लहजे में पूछा। नहीं, खड़े रहो वरना गोली मार दूंगा, कर्नल हेमरिक ने तल्ख लहजे में कहा। बैठे हुए को भी गोली मारी जा सकती है अगर आपका निशाना कमजोर ना हो तो, और मैं नहीं समझता कि आपका निशाना कमजोर होगा, इमरान ने उसी लहजे में जवाब देते हुए कहा और फिर इत्मीनान से करीब पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। कर्नल हेमरिक खामोश रहा। अब कमरे में कर्नल हेमरिक के साथ 2 अफराद मौजूद थे और वो दोनों मुसल्ला थे। उनकी तेज नजरें इमरान पर जमी हुई थीं। कर्नल हेमरिक, मैं अपनी आदत से मजबूर हूँ, क्या करूं, चैन नहीं आता, इमरान ने अचानक कर्नल हेमरिक से मुखातिब होते हुए कहा। क्या मतलब? कर्नल हेमरिक ने चौंक कर कहा और उसी लम्हे इमरान के हाथ बिजली की सी तेजी से हरकत में आए और इमरान के हाथों में मौजूद क्लिप हथकड़ी कमान से निकले हुए तीर की तरह उड़ती हुई सीधी कर्नल हेमरिक की पेशानी पर पड़ी और कर्नल हेमरिक ओह की आवाज निकालता हुआ फर्श पर ढेर हो गया। कर्नल हेमरिक के दोनों साथी इस अचानक इफ्तार पर बुखला गए और उनकी बुखलाहट का यही लम्हा इमरान के लिए कीमती था। उसने बिजली की सी तेजी से एक पर कुर्सी दे मारी और दूसरे पर खुद छलांग लगा दी। उसने छलांग इस अंदाज से मारी थी कि उसके हाथों से स्टेन गन पकड़ता हुआ कमरे के दरवाजे के करीब जा खड़ा हुआ और फिर एक लम्हा जाया किए बगैर उसने दरवाजे के पट की आड़ ले ली। कुर्सी पर गिरने वाले के हाथ में पकड़ी हुई स्टेन गन से निकलने वाली गोलियां ठीक पलाई के बने हुए दरवाजे पर पड़ी। यह दरवाजा दोनों तरफ से प्लाईवुड लगाकर बनाया गया था और दरमियान में नारियल के छिलके भरकर उसका हुजम बढ़ाया गया था। गोलियां इस नारियल के छिलकों में ही फंस कर रह गईं, वरना जाहिर है कि इमरान दरवाजे के पट के पीछे भी सलामत नहीं रह सकता था। उसी लम्हे इमरान ने स्टेन गन सीधी की और फिर सिवाय कर्नल हेमरिक के जो बेहोश पड़ा था, दोनों एजेंट गोलियों से छलनी हो गए। उस लम्हे बाहर से दौड़ते हुए कदमों की आवाजें सुनाई दी और फिर 2 अफराद दौड़ते हुए अंदर दाखिल हुए। वो शायद ये समझे थे कि बंधे हुए मुजरिम पर गोलियां बरसाई जा रही हैं, इसलिए वो तेजी से अंदर बढ़ते हुए आए और फिर इमरान के स्टेन गन ने इन दोनों को भी मौत की वादी में पहुंचा दिया। दूसरे लम्हे इमरान उछलकर दरवाजे से बाहर आया और फिर राहदारी में दौड़ता चला गया। राहदारी के आखिरी सिरे पर सीढ़ियां बनी हुई थीं जो ऊपर वाली मंजिल पर जाती थीं। इमरान तेजी से सीढ़ियां चढ़ता हुआ ऊपर वाली मंजिल में पहुंच गया
اور پھر اس نے کھڑکی کے پٹ سے باہر جھانکا۔ سبز رنگ کی کار پورچ میں کھڑی تھی اور دو مسلح افراد ہاتھوں میں اسٹین گنے پکڑے بڑے چوکنے انداز میں کھڑے تھے۔ ان کی نظریں حسب توقع سامنے والے برآمدے پر لگی ہوئی تھیں۔ اگر عمران اوپر آنے کے بجائے سیدھا باہر نکلتا تو یقیناً گولیاں اسے چاٹ جاتی، مگر اب وہ نہ صرف محفوظ تھا بلکہ وہ دونوں افراد بھی اس کی زد میں تھے۔ عمران نے اسٹین گن احتیاط سے ایک طرف رکھی اور پھر جیب سے سائلنسر لگا ریوالور نکال لیا۔ وہ گولیوں کے دھماکوں سے ارد گرد کی آبادی کو ہوشیار نہیں کرنا چاہتا تھا، ورنہ بلائے ہوئے کتوں کی طرح پھرتے ہوئے GP5 کے ایجنٹ کوٹھی پر چڑھ دوڑتے۔ اسے معلوم تھا کہ اندرونی کمرے میں ہونے والی فائرنگ کی آواز کوٹھی سے باہر نہ گئی ہوگی۔ پھر اس نے پھرتی سے ریوالور نکالا۔ دوسرے لمحے دوبارہ چٹ چٹ کی آوازیں نکلیں اور کار کے قریب کھڑے ہوئے دونوں افراد ہوا میں ہاتھ مارتے ہوئے زمین پر ڈیر ہو گئے۔ عمران نے تیزی سے ریوالور جیب میں ڈالا اور پھر بجلی کی سی تیزی سے دوڑتا ہوا سیڑھیاں اتر کر واپس نچلی منزل پر آ گیا اور پھر راہداری میں دوڑتا ہو واپس اس کمرے کی طرف بڑھا جہاں کرنل ہیمرک بے ہوش پڑا تھا۔ مگر کمرے میں داخل ہوتے ہوئے عمران ٹھٹک کر رہ گیا، کیونکہ وہاں پڑی ہوئی لاشوں کے درمیان کرنل ہیمرک موجود نہ تھا۔ عمران تیزی سے پلٹا اور پھر اندھا دھند بھاگتا ہوا سامنے برآمدے کی طرف بڑھا، اور پھر جیسے ہی وہ برآمدے میں آیا اسے سامنے کھڑی کار تو نظر آئی مگر کرنل ہیمرک کہیں موجود نہ تھا۔ وہ تیزی سے باہر آیا اور اسی لمحے اس کی نظریں کوٹھی کی پچھلی سمت موجود دیوار پر پڑیں۔ کرنل ہیمرک دیوار پر موجود تھا۔ پھر اس سے پہلے کہ عمران اسٹین گن سیدھی کرتا، کرنل ہیمرک دوسری طرف کود گیا۔ اب کرنل ہیمرک کے پیچھے بھاگنا حماقت تھی، کیونکہ اپنی گلیوں سے نکل کر وہ جلد ہی کسی سڑک پر پہنچ جائے گا اور پھر GP5 اور پولیس کو لے کر کوٹھی پر چڑھ دوڑے گا۔ چنانچہ وہ تیزی سے کار کی طرف دوڑا۔ اس نے کیپٹن شکیل کو کرنل ہیمرک کے میک اپ میں پچھلی نشست پر پڑے دیکھا۔ اس کے کپڑے وہیں پڑے ہوئے تھے۔ کپڑے لے آنے والوں نے شاید ابھی اس کے کپڑے اتارے ہی تھے کہ اندر ہونے والی فائرنگ سن کر اندر آ گئے۔ عمران نے تیزی سے کار کا دروازہ کھولا۔ اس نے کار سٹارٹ کی اور دوسرے ہی لمحے اس نے کار موڑ کر پھاٹک کا رخ کیا۔ پھاٹک کھلا ہوا تھا۔ عمران کار لیے باہر سڑک پر آیا اور پھر انتہائی تیز رفتاری سے کار دوڑاتا ہوا مضافات کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ مختلف سڑکوں سے گزرنے کے بعد اس نے کار ایک تنگ سی گلی میں روک دی اور پھر وہ پچھلی نشست پر پڑے ہوئے بے ہوش کیپٹن شکیل پر جھک گیا۔ اس نے 2 انگلیوں سے اس کی ناک پر چٹکی بھر کر دبا دی اور دوسرا ہاتھ پوری سختی سے اس کے منہ پر رکھ دیا۔ چند لمحوں بعد سانس بند ہونے کی وجہ سے کیپٹن شکیل کا جسم کسمسانے لگا اور پھر عمران نے ہاتھ ہٹا لیے۔ اسی لمحے کیپٹن شکیل نے آنکھیں کھول دیں۔ جلدی سے کپڑے پہن لو، جلدی کرو، عمران نے تیز لہجے میں کہا اور کیپٹن شکیل بکھلا کر سیدھا ہو گیا۔ کیا ہوا ہے؟ کیپٹن شکیل نے بکھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ جلدی کرو، کپڑے پہنو، عمران نے معصوم سے لہجے میں کہا اور کیپٹن شکیل نے بکھلا کر اپنے جسم کو دیکھا اور پھر تیزی سے قریب پڑے ہوئے کپڑے پہننے شروع کر دیے۔ مجھے معلوم ہے وہ ہماری توقع سے زیادہ ہوشیار ہیں، بہرحال کوئی بات نہیں، اب نہ صحیح پھر صحیح، عمران نے مطمئن لہجے میں کہا۔ اس دوران کیپٹن شکیل نے کپڑے پہن لیے اور پھر وہ دونوں کار سے باہر آ گئے۔ گلی میں سے گزر کر وہ ایک اور گلی میں آئے اور پھر مختلف گلیوں سے گزرتے ہوئے
वो एक छोटे से मकान में दाखिल हो गए। यहाँ से एक ज़ेरे ज़मीन सुरंग उस अड्डे पर जाती थी जहां वो सब इस वक्त रहते थे, और यही उकाबों का हेडक्वार्टर था। ये इमरान ही की तजवीज़ थी कि मेकअप हेडक्वार्टर की बजाय किसी और जगह किया जाए, और इसकी ये एहतियात काम आ गई, वरना रेड आर्मी उनके हेडक्वार्टर तक पहुंच जाती। थोड़ी देर बाद वो सही सलामत अपने हेडक्वार्टर पहुंच गए। अबू नाफे कमरे में बड़ी बेचैनी के आलम में टहल रहा था। उसकी नजरें बार बार मेज पर पड़े हुए ट्रांसमीटर की तरफ जाती, मगर ट्रांसमीटर का बल्ब बुझा हुआ देखकर वो एक बार फिर टहलना शुरू कर देता। अबू नाफे इमरान और उसके साथियों की बेपनाह जुर्रत और कारकर्दगी से इतना मुतासिर हुआ था कि उसने भी बराह रास्त मैदान में उतरने का फैसला कर लिया था। उसने सोचा था कि गैर मुल्क से आने वाले ये लोग अगर इस कदर तेजी और फुर्ती से काम कर सकते हैं तो फिर इस मुल्क में रहने वाले और उनसे ज्यादा वसाइल रखने के बावजूद वो हाथ पर हाथ धरे क्यों बैठे रहें। यही सोचकर उसने फैसला किया कि वो इमरान और इसके साथियों से पहले एटॉमिक रिसर्च लेबोरेटरी में घुसेगा और उसे हर कीमत पर तबाह कर देगा, ताकि इमरान और उसके साथियों को यह एहसास हो सके कि उकाब भी कोई अहमियत रखती है। इस फैसले पर पहुंचते ही उसने लेबोरेटरी में मौजूद उकाब से राब्ता कायम किया और उससे मजीद तफसीलात हासिल की, ताकि वो खुद लेबोरेटरी में दाखिल हो सके, और अब उसे उसी उकाब की कॉल का इंतजार था। फिर कमरे में एक हल्की सी सीटी की आवाज गूंजी और अबू नाफे तेजी से ट्रांसमीटर की तरफ बढ़ गया। ट्रांसमीटर का बुझा हुआ बल्ब अब तेजी से जल बुझ रहा था। अबू नाफे ने एक बटन दबा दिया। दूसरे लम्हे सीटी की आवाज पर एक मर्दाना आवाज गालिब आ गई। 12वां उकाब बोल रहा हूं, ओवर। यस, पहला उकाब, ओवर। अबू नाफे ने बटन दबाते हुए कहा। बॉस, मैंने मजीद तफसीलात हासिल की हैं, मगर इस वक्त लेबोरेटरी या नर्सरी के अंदर दाखिल होना नामुमकिन है। वहां नर्सरी के इर्द गिर्द और ऊपर नजर न आने वाली मैकावियन शॉओं का जाल फैला दिया गया है। अब नर्सरी से 10 किलोमीटर दूर तक का इलाका उनकी नजरों के सामने है। नर्सरी पर नफरी भी डबल कर दी गई है। लेबोरेटरी में रहने वालों का बाहर निकलना ताहुक्म सानी मंसूख कर दिया गया है और नर्सरी से कोई पौधों की सप्लाई भी बंद कर दी गई है। खुराक के थैले भी एक हेलीकॉप्टर के जरिए नर्सरी में पहुंचाए जा रहे हैं। ओवर। 12वें उकाब ने तमाम तफसीलात बताते हुए कहा। ओह, कोई ऐसा तरीका जिससे नर्सरी में दाखिल हुआ जा सके? ओवर। अबू नाफे ने मायूस लहजे में पूछा। नहीं जनाब, ऐसा कोई तरीका नहीं। ओवर। 12वें उकाब ने जवाब दिया। तुमने ये तमाम तफसीलात कहां से हासिल की हैं? ओवर। अबू नाफे ने कुछ सोचते हुए पूछा। मैकावियन शॉओं को नस्ब करने वाले ग्रुप में मेरा एक साथी शामिल था, इससे मालूम हुआ है। ओवर। 12वें उकाब ने जवाब देते हुए कहा। क्या किसी तरह मैकावियन सिस्टम को नकारा किया जा सकता है या आर्जी तौर पर उसे खराब किया जा सकता है? ओवर। अबू नाफे ने कुछ सोचते हुए पूछा। नहीं बॉस, ऐसा नामुमकिन है। मैकावियन सिस्टम कंट्रोलिंग मशीन लेबोरेटरी में है और वहां दाखिल हुए बगैर उसे खराब या नकारा नहीं किया जा सकता। ओवर। दूसरी तरफ से स्पाट लहजे में जवाब दिया गया। ओके, ठीक है, थैंक यू, ओवर एंड ऑल। अबू नाफे ने थके हुए लहजे में कहा और फिर ढीले हाथों से ट्रांसमीटर का बटन ऑफ कर दिया।
उसका सारा जोश साबन की झाग की तरह बैठ गया था। लेबोरेटरी का दिफा इस अंदाज में किया गया था कि इसमें दाखिला नामुमकिन होकर रह गया था। वो काफी देर बैठा कुछ सोचता रहा। फिर उसने तेजी से ट्रांसमीटर की तरफ हाथ बढ़ाया और उस पर हेडक्वार्टर की फ्रीक्वेंसी सेट करने लगा। वो ये ताजा तरीन तफसीलात फौरी तौर पर प्रिंस को मुंतकिल करना चाहता था। जल्द ही राब्ता कायम हो गया। हेडक्वार्टर, ओवर। दूसरी तरफ से एक आवाज सुनाई दी। अबू नाफी स्पीकिंग। क्या प्रिंस मौजूद है? ओवर। अबू नाफी ने पूछा। यस बॉस, वो अभी अभी वापस आए हैं। उनके साथी कर्नल हेनरिक के मेकअप में हैं। ओवर। हेडक्वार्टर से जवाब दिया गया। ओह, मगर वो तो कर्नल हेनरिक को अगवा करने गए थे। क्या उनके साथ असली कर्नल हेनरिक है? ओवर। अबू नाफी को याद आ गया कि प्रिंस ने सुबह खाली कोठी की चाबी और कार उससे हासिल की थी। नहीं जनाब, वो उनके साथी हैं। प्रिंस अब उनका मेकअप खत्म कर रहे हैं। ओवर। दूसरी तरफ से कहा गया। ओह, तो इसका मतलब है कि प्रिंस का मिशन नाकाम हो गया है। ठीक है, मैं खुद नहीं आ रहा हूं। ओवर एंड ऑल। अबू नाफी ने कहा और ट्रांसमीटर का बटन ऑफ कर दिया। ट्रांसमीटर का बटन ऑफ करके वो तेजी से खड़ा हो गया। उसने ट्रांसमीटर उठाकर एक अलमारी के खुफिया खाने में रखा और फिर अलमारी बंद करके वो कमरे से बाहर निकल आया। चंद ही लम्हों में वो कोठी के पोर्च में पहुंच गया। पोर्च में नीले रंग की एक छोटी सी कार मौजूद थी। उसने कार की ड्राइविंग सीट संभाल ली और फिर कार को मोड़कर उसका रुख फाटक की तरफ कर दिया। फाटक के करीब पहुंचते ही उसने डैशबोर्ड के अंदर हाथ डाल दिया और एक बटन दबाया और बटन दबते ही कोठी का फाटक खुद ब खुद खुलता चला गया। अबू नाफी उसी रफ्तार से कार फाटक से गुजारता चला गया। कार के फाटक से बाहर निकलते ही फाटक खुद ब खुद बंद हो गया। अबू नाफी ने कार सड़क पर डाली और तेजी से शहर की तरफ बढ़ने लगा। उसकी ये कोठी तिल अबीब के इंतहाई शुमाली हिस्से की तरफ थी। वो यहाँ अकेला रहता था, अपने असल नाम से। सिर्फ एक मुलाजिम था जो कोठी की देखभाल करता था। अबू नाफी जैसे ही मरकजी शाहराह पर पहुंचा, अचानक एक मोड़ पर GP5 के बेशुमार कारिंदे इधर उधर से सड़क पर चढ़ आए। उन सबके हाथों में स्टेन गन्नें थीं। उनकी मखसूस नीली वर्दियां उनकी असलियत दूर से बता रही थीं। अबू नाफी ने बड़ी फुर्ती से कार रोक ली। उसकी आंखों में हैरत थी कि आखिर इसकी कार को इस अंदाज में क्यों रोका गया है। कार एक तरफ खड़ी करके नीचे उतर आओ, एक सिपाही ने सख्त लहजे में अबू नाफी से मुखातिब होकर कहा और अबू नाफी ने उसके हुक्म की तामील की। उसने बड़े इत्मीनान से कार एक तरफ रोकी और फिर बाहर आ गया। क्या बात है, मुझे क्यों रोका गया है? अबू नाफी के लहजे में फितरी तशवीश का अंसर नुमाया था। क्या तुम्हारा नाम अबू नाफी है और तुम अबू नाफी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस के सदर हो? उसी सिपाही ने जो इस ग्रुप का इंचार्ज मालूम हो रहा था बड़े सख्त लहजे में पूछा। हाँ, मैं अबू नाफी हूं और तुम्हारी इतला दुरुस्त है, अबू नाफी ने हैरत भरे लहजे में जवाब देते हुए कहा। इसकी तलाशी लो, इंचार्ज ने करीब खड़े अपने साथियों से मुखातिब होकर कहा। दो अफराद ने बड़ी फुर्ती से उसकी तलाशी ली, मगर जाहिर है उसके पास कोई असला ना था। ठीक है, तुम पुलिस कार में बैठ जाओ, तुम्हें हेडक्वार्टर तलब किया गया है।
انچارج نے اطمینان کا سانس لیتے ہوئے کہا اور پھر اس کا بازو پکڑ کر قریبی گلی میں موجود پولیس کار میں بٹھا دیا گیا۔ 3 افراد اس کے ساتھ بیٹھ گئے۔ ان کے ہاتھوں میں اسٹین گنیں موجود تھیں اور وہ پوری طرح چوکنے نظر آ رہے تھے۔ میں نے کیا کیا ہے جو مجھے اس طرح لے جایا جا رہا ہے؟ میں اسرائیل کا ایک معزز شہری ہوں اور میں نے ہمیشہ حب الوطنی کا ثبوت دیا ہے، ابو نافع نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ خاموش رہو، تمہارے سوالوں کا جواب ہیڈ کوارٹر میں مل جائے گا۔ انچارج نے، جو ڈرائیور کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھا تھا، کرخت لہجے میں اسے ڈانٹتے ہوئے کہا۔ ابو نافع نے خاموشی اختیار کر لی۔ ویسے وہ سوچ رہا تھا کہ آخر اس طرح اسے کیوں GP5 ہیڈ کوارٹر لے جایا جا رہا ہے۔ کیا انہیں اس کی اصل حیثیت کا علم ہو گیا ہے؟ مگر کیسے؟ تھوڑی دیر بعد پولیس کار ہیڈ کوارٹر پہنچ گئی اور اسے اتار کر وہاں کے محافظوں کے حوالے کر دیا گیا۔ تھوڑی دیر بعد ابو نافع کرنل ڈیوڈ کے خاص کمرے میں پہنچ گیا۔ کرنل ڈیوڈ میز کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی تیز نظریں ابو نافع پر جم گئیں۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ نظروں ہی نظروں میں اس کی اصلیت جانچ رہا ہو۔ بیٹھو، کرنل ڈیوڈ نے ابو نافع سے مخاطب ہو کر کہا۔ اس کا لہجہ بے حد سرد تھا۔ ابو نافع خاموشی سے سامنے رکھی ہوئی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اسے لے آنے والے محافظ چند قدم ہٹ کر مؤدبانہ انداز میں کھڑے ہو گئے۔ البتہ ان کے ہاتھوں میں موجود اسٹین گنوں کا رخ ابو نافع کی طرف ہی تھا۔ تم ابو نافع ہو؟ ابو نافع امپورٹ ایکسپورٹ کارپوریشن کے صدر، کرنل ڈیوڈ نے بدستور سرد لہجے میں کہا۔ جی ہاں، یہ درست ہے، ابو نافع نے مختصر سے لفظوں میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ اور یہ بھی درست ہے کہ سبز رنگ کی سیڈان جس کے نمبر IM0231 ہیں تمہاری کمپنی کی ملکیت ہے، کرنل ڈیوڈ نے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ اور اسی لمحے ایک جماکے سے ساری بات ابو نافع کے ذہن میں آ گئی۔ اس نے آج صبح ہی یہ گاڑی پرنس کے حوالے کی تھی۔ اس لمحے اس کے ذہن میں یہ بات آتی ہی نہ تھی کہ اگر پرنس کا مشن ناکام ہو گیا تو اس گاڑی کی وجہ سے اس کا بآسانی پتہ چلایا جا سکتا ہے۔ جی ہاں، یہ بات بھی درست ہے جناب، ابو نافع نے اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے جواب دیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ غیر ملکی مجرموں کی پشت پناہی تم کر رہے ہو، کرنل ڈیوڈ نے غصے سے میز پر مکہ مارتے ہوئے کہا۔ غیر ملکی مجرم؟ میں سمجھا نہیں جناب۔ یہ گاڑی میری کمپنی میں جنرل ڈیوٹی کے کام آتی ہے اور میری کمپنی کا کوئی بھی شخص اس گاڑی کو کسی بھی وقت استعمال کر سکتا ہے۔ آخر اس گاڑی کے ساتھ ہوا کیا ہے جناب؟ ابو نافع نے معصوم سے لہجے میں کہا۔ تو اب تم ہم سے اڑنے کی کوشش کر رہے ہو۔ ٹھیک ہے، ابھی معلوم ہو جاتا ہے، کرنل ڈیوڈ نے کہا اور پھر اس نے محافظوں سے مخاطب ہو کر کہا۔ اسے بلو روم میں لے چلو، میں وہیں آ رہا ہوں۔ اور دیکھو، خیال رکھنا یہ بھاگنے نہ پائے۔ پھر اس سے پہلے کہ اس کی بات مکمل ہوتی، دونوں محافظ عقاب کی طرح ابو نافع پر جھپٹے اور پھر ان دونوں نے اس کے بازو پکڑ کر اسے ایک جھٹکے سے اٹھایا اور کھینچتے ہوئے کمرے سے باہر لے گئے۔ کرنل ڈیوڈ نے اس کے جاتے ہی میز کے کنارے پر لگا ہوا ایک بٹن دبایا۔ دوسرے لمحے کمرے کے سامنے والی دیوار میں نصب ایک اسکرین روشن ہو گئی۔ اس پر ایک نوجوان کا چہرہ نظر آ رہا تھا۔ ابو نافع امپورٹ ایکسپورٹ کارپوریشن کے متعلق تازہ ترین تفصیلات 10 منٹ کے اندر میرے پاس پہنچ جانی چاہیے۔
کرنل ڈیوڈ نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے بٹن آف کر دیا اور اسکرین تاریک ہو گئی۔ کرنل ڈیوڈ کا چہرہ اندرونی مسرت سے جگمگا رہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ اس نے صحیح آدمی پر ہاتھ ڈالا ہے اور اب مجرموں کا پتہ آسانی سے چل جائے گا۔ اسے تھوڑی دیر پہلے کرنل ہیمرک کے اغوا اور پھر واپسی کا پتہ چلا تھا۔ کرنل ہیمرک نے کوٹھی سے نکلتے ہوئے کار کا نمبر دیکھ لیا تھا۔ پھر یہ کار ایک گلی میں کھڑی مل گئی اور چند ہی لمحوں میں GP5 کے کارندوں نے اس کے اصل مالک کا پتہ چلا لیا۔ اس کے ساتھ ہی کرنل ڈیوڈ نے اس کی گرفتاری کے احکامات جاری کر دیے اور GP5 کو ایک کشتی گاڑی نے بتایا کہ ابو نافع کار میں کوٹھی سے نکلا ہے، وہ فلاں سڑک پر آ رہا ہے۔ چنانچہ اسے وہاں سے روکا گیا اور نتیجے میں اس وقت وہ بلو روم میں موجود تھا۔ اب کرنل ڈیوڈ کو ابو نافع کی کمپنی کے متعلق مزید تفصیلات کا انتظار تھا تاکہ وہ حالات سے باخبر ہو کر اصلیت تک پہنچ سکے۔ اسے یقین تھا کہ بلو روم میں کیے جانے والے تشدد کے سامنے ابو نافع چند لمحے بھی نہ ٹھہر سکے گا، وہ سب کچھ اگل دے گا۔ عمران نے کیپٹن شکیل کا میک اپ صاف کر دیا تھا اور اب وہ اپنے اصلی روپ میں کمرے میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس وقت کمرے میں عمران سمیت تمام ممبران موجود تھے۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں لیبارٹری میں براہ راست حملہ کرنا چاہیے۔ اس طرح ادھر ادھر ٹامک ٹوئیاں مارنے سے ہم الجھ بھی سکتے ہیں، صفدر نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ مگر وہ لوگ بے حد ہوشیار اور چکنے ہو چکے ہیں، اس لیے براہ راست لیبارٹری پر حملہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ پہلے ایسے اقدامات کریں جن سے یہ لوگ الجھ جائیں اور ان کی توجہ لیبارٹری سے ہٹ جائے، جولیا نے رائے دیتے ہوئے کہا۔ مجھے جولیا کی رائے سے اتفاق ہے، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ٹھیک ہے، پنچوں کا فیصلہ سر آنکھوں پر، مگر ظاہر ہے پرنالہ نہیں رہے گا، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ کیا مطلب؟ بھائی، میرا مطلب ہے کہ تم تینوں وہی کرو جو تم نے سوچا ہے۔ میں اور جوزف لیبارٹری کے سلسلے میں کام کریں گے، اس طرح پانچوں کا فیصلہ بھی سر آنکھوں پر اور پرنالہ بھی وہیں رہے گا، عمران نے بڑے معصوم سے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ نہیں، ہم اکٹھے ہی کام کریں گے، تم علیحدہ کام نہیں کرو گے، جولیا نے جلائے ہوئے انداز میں کہا۔ صفدر اور کیپٹن شکیل اس کے انداز پر مسکرا دیے۔ اوہو، یہ پاکیشیا نہیں ہے جہاں اس چوہے نے تمہیں ہم پر مسلط کر رکھا ہے، یہ اسرائیل ہے اور یہاں کا انچارج میں ہوں، عمران نے بڑے طنزیہ انداز میں کہا۔ اور پھر اس سے پہلے کہ جولیا کوئی جواب دیتی، اچانک کمرے کا دروازہ کھلا اور ایک نوجوان حواس باختہ اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ وہ باس کو گرفتار کر لیا گیا ہے، نوجوان نے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ یہ ابو نافع کا آدمی تھا۔ ابو نافع کو؟ مگر کیسے؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ ابھی اطلاع ملی ہے کہ اس کی سبز رنگ کی کار کی وجہ سے باس کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور GP5 کے ہیڈ کوارٹر لے جایا گیا ہے اور اب وہ بلو روم میں ہے، اس آدمی نے جواب دیا۔ بلو روم؟ عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ ہاں پرنس، GP5 کے ہیڈ کوارٹر میں موجود دنیا کے سب سے بھیانک عقوبت خانے کو بلو روم کے نام سے پکارا جاتا ہے، جہاں زمانے قدیم سے لے کر جدید ترین دور کے ایسے خوفناک آلات موجود ہیں کہ پتھر بھی آخرکار بولنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ کوئی شخص ایک بار بلو روم میں داخل ہو جائے
تو پھر چاہے وہ کتنی بھی قوت ارادی کا مالک ہو، اسے وہاں سچ اگلنا ہی پڑتا ہے۔ اور باس کو بلو روم میں لے جایا گیا ہے۔ ہم سب شدید خطرے میں ہیں۔ نوجوان نے ہانپتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، غلطی میری تھی کہ میں نے وہ کار یوں ہی گلی میں چھوڑ دی۔ بہرحال تم بے فکر رہو، ہم تمہارے باس کو صحیح سلامت واپس لے آئیں گے۔ عمران نے ایک جھٹکے سے کھڑے ہوتے ہوئے کہا، جولیا، تمہارے فیصلے کا وقت آن پہنچا ہے۔ ہمیں فوری طور پر GP5 کے ہیڈ کوارٹر پر حملہ کرنا ہے، ایک کاری اور بھرپور حملہ۔ عمران نے سخت لہجے میں کہا، اس کے چہرے پر درندگی کے آثار ابھر آئے تھے۔ جی جناب، جو مدد آپ چاہیں ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، نوجوان نے سہمے ہوئے لہجے میں کہا۔ وہ عمران کے چہرے پر پھیلی ہوئی درندگی دیکھ کر بری طرح سہم گیا تھا۔ تم 2 کاریں تیار کر دو، 2 ڈرائیور فوراً، B6 ٹرانسمیٹر بھی اٹھا لو اور مجھے اسلحہ خانے میں لے چلو فوراً، عمران نے کہا اور نوجوان نے سر ہلا دیا۔ عمران اس کے پیچھے بھاگتا ہوا اسلحہ خانے کی طرف بڑھا اور عمران کے ساتھی تیزی سے اس راستے کی طرف دوڑے جہاں کاریں موجود تھیں۔ تھوڑی دیر بعد عمران اسلحے سے لدا پھدا واپس آیا اور پھر اس نے اسلحہ اپنے ساتھیوں میں تقسیم کر دیا۔ جدید ترین قسم کی اسٹین گنیں، دھوئیں کے بم، آگ لگانے والے بم، سیلنسر لگے مشینی پسٹل اور اس قسم کے کئی آئٹم اس نے سب کو تقسیم کر دیے۔